مل کے پڑھو. صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ. مل کے پڑھ لو. صلی اللہ علیکا یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ. دو تین اشعار ایک اردو کلام کے پیش کرتا ہوں, سماعت فرمائیے. خیرات وہ دیتے ہیں, خیرات وہ دیتے ہیں سنبھالی نہیں جاتے, سنبھالی نہیں جاتی جھولی کوئی دربار سے خالی نہیں جاتی جو خالی نہیں جاتی خیرات وہ دیتے جھولے کوئی دربار سے خالی نہیں جاتی خیرات وہ دیتے اٹھے گا نہ اٹھے گے ہم اس در سے کہ جب تک اٹھے گا نہ بگڑی ہوئی تقدیر بنا لی نہیں جاتی بگڑی ہوئی تقدیر بنا لی نہیں جاتی خیرات
طاقت وہ دیتے ہیں. اور شیر سماعت کیجیے. ایک نظر کرم کی دیئے یا شاہ نظر کرم کی دیے یا شاہ مدینہ مدثر خستہ فسانی نہیں جاتی فسادی نہیں جاتی خیرات وہ دیتے ہیں اظہار وفا کر کے حسین اظہار وفا کر کے حسین اور حسن سے کیوں سیدہ زہرا کی دعا لی نہیں جا زہرا کی دعا لی نہیں جاتی خیرات وہ دیتے ہیں اشکوں کی روانی میں ذرا اشکوں کی روانی میں ذرا بھیج کے دیکھو بے مایا دردوں کی یہ ڈالی نہیں جاتی دودوں کی یہ ڈالی